الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، دونوں شہزادے اور سیدہ زینب حضور کی یہ شہزادی تینوں آقا کی گود میں یہ 5 سال پلی، وہ کندھوں پر سوار کر کے مدینہ کی گلیوں میں حسین کو، دراصل کوفے سے دمشق کا نیزوں کا سفر کرا گئے. فرمایا ام سلمہ، یہ جبرائیل امین نے میدان کربلا کی مٹی لا کے مجھے دی ہے، اور یہ وہ میدان ہے جو مقتل حسین ہوگا. دیکھیے پیغام انسانیت میں ذکر شہادت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موضوع پر ڈاکٹر طاہر القادری کا خصوصی بیان 9 محرم الحرام کی شب 7:05 پر صرف نیو نیوز پر.